السلام نے فرمایا آج ایک فرشتہ میرے پاس آیا ہے اور فرمایا لم ينزل الارض قط قبل هذه الليله، یہ وہ فرشتہ ہے کہ آج رات سے پہلے کبھی دنیا میں زمین پر نہیں اترا تھا. نعرہ حسینیہ، یا حسین کہو نا، سینہ ٹھنڈا کرو، کہو یا حسین، ہائے ہائے کہو. سبحان اللہ، مت گھبرایا کرو اس طرح کی باتوں سے، کوئی سنیت کا ٹھیکے دار نہیں ہے. کیا سنیت؟ عشق مصطفیٰ، تکریم عشق مصطفیٰ، محبت اہل بیت اور تعظیم صحابہ کا نام ہے. اور ہم سے بڑا اس چیز کا سنیت کا کوئی سرٹیفکیٹ دینے والا نہیں ہے کائنات. جس نے اہل بیت سے محبت کی، جس نے اہل بیت سے محبت کی، اہل بیت کی محبت سے جن کے دل خالی تھے ہر دور میں، ان پر شیعہ ہونے کا الزام لگا. یہ بدبختی ہے، یہ ایک فتنہ ہے دین کے خلاف. امام اعظم ابو حنیفہ پر شیعہ ہونے کا الزام لگا، کتابیں بھری پڑی ہیں، کتابیں بھری پڑی. امام، ہمارے امام پر جن کا میں مقلد ہوں، میرا امام امام ابو حنیفہ، ان پر محبت اہل بیت کے جرم میں شیعہ ہونے کا الزام لگا. مجھ پر بھی محبت اہل بیت کے جرم میں الزام لگتا ہے، یہ امام اعظم کا فیض ہے. آگے سنیں، امام مالک پر الزام لگا، امام مالک پر الزام لگا، سنیں بیٹے، امام شافعی پر الزام لگا، امام